السلام علیکم، ورلڈ سٹائل لے کر آیا ہے آپ کے لیے ابایا اور حجاب. واٹ آر یو ویٹنگ فار؟ سبسکرائب آور چینل، ہٹ دا لائک بٹن اینڈ پریس دا بیل آئیکن. تھینک یو. السلام علیکم، ورلڈ سٹائل لے کر آیا ہے آپ کے لیے ابایا اور حجاب. واٹ آر یو ویٹنگ فار؟ سبسکرائب آور چینل، ہٹ دا لائک بٹن اینڈ پریس دا بیل آئیکن. تھینک یو. السلام علیکم، ورلڈ سٹائل لے کر آیا ہے آپ کے لیے ابایا اور حجاب. واٹ آر یو ویٹنگ فار؟ سبسکرائب آور چینل، ہٹ دا لائک بٹن اینڈ پریس دا بیل آئیکن. تھینک یو.